Allahumma ذکر فرمایا الرحمن. اگر میرا رب یوں فرماتا المنان علم القرآن بات بن جاتی، لیکن میرے رب نے اپنی صفت رحمت کا تذکرہ فرمایا الرحمن علم القرآن. ایک روایت نظروں سے گزری، اللہ کے محبوب نے فرمایا، رب العالمین نے تخلیق انسانیت سے پہلے، ایک روایت میں 4000 سال، ایک میں 40,000 سال پہلے قرآن لوہے محفوظ پہ اتارا، اور دوسری روایت میں آیا کہ میرے رب نے آدم کے بنانے سے پہلے 1000 سال پہلے میرے رب نے سورہ طہٰ سورہ یاسین خود تلاوت فرمائی. اور جب میرا رب قرآن تلاوت کر رہا تھا آسمانوں پہ ہلچل مچی ہوئی تھی، ملائکہ تڑپ رہے تھے، اور جب تلاوت پوری ہوئی تو ملائکہ کہنے لگے کتنے نصیبوں والی ہے وہ امت جس کو یہ قرآن ملے گا، کتنے نصیبوں والی ہوگی وہ امت جسے یہ قرآن ملے گا. اور پھر فرمایا کتنے بلندیوں والا ہوگا وہ سینہ جس سینے میں یہ قرآن آئے گا. ملائکہ تو اس امت پر رش کرے اس لیے کہ یہ قرآن والی امت، یہ بلندیوں والی امت، میرے رب نے قرآن کی تعلیم سے پہلے فرمایا الرحمن، اور جب امت کے لیے معلم بھیجا تو فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. اور جب کل میدان دنیا میں جب بات آئی اپنے بندوں کا تذکرہ آیا تو میرے رب نے فرمایا وعباد الرحمن، تیرا تعارف کرایا میرے رب نے کائنات میں، تو تیرا تعارف کروایا کس لقب کے ساتھ، فرمایا عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا. اور جب میرے رب نے، میرے عظمتوں والے رب نے، کبریائی والے رب نے آخرت کا تذکرہ کیا، فرمایا یوم تشقق السماء وبالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن. او رحمان کے نام پر جانے دینے والے، او رحمان کے نام پر تانے سننے والو، اور رحمان کی جان رحمان کے نام پر زندگی گزارنے والا،
آج پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آج کسی اور کی نہیں، تمہارے رب رحمان کی حکومت ہے۔ الرحمان، تو پتہ یہ چلا قرآن کا وجود رحمت ہی۔ بلند آواز سے چلو، قرآن کا وجود اور بلند آواز سے رحمت سے۔ قرآن کا وجود رحمت ہی رحمت ہے، اور جس نبی پہ آیا وہ نبی نبی رحمت ہے، اور جس امت پہ آیا وہ امت بھی امت رحمت ہے۔ تو جو قرآن خود رحمت، جس کا کلام وہ رحمان، جس کے ذریعے سے آیا وہ رحمت والا، اور جس کے سینے میں اترا وہ رشک ملائکہ، تو پھر مجھے بتاؤ کہ قرآن پھر دہشت گردی کی تعلیم کہاں سے دیتا ہے؟ یہ دہشت گردی کی تعلیم پھر کہاں سے دیتا ہے؟ پتا یہ چلا جہاں قرآن پڑھا پڑھایا جاتا ہے وہاں اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ کیوں؟ رحمان کی کتاب، رحمان کا کلام، لہذا قرآن رحمت جس دھرتی میں پڑھایا جائے گا اس دھرتی پہ اللہ کی رحمت، جس بستی میں پڑھایا جائے گا اس بستی پہ اللہ کی رحمت۔ جب قرآن کی تعلیم رحمت، جب میرے محبوب کی تعلیم رحمت، تو پھر مجھے کہنے دیں کہ میرے محبوب کا جو نظام ہے وہ نظام بھی نظام رحمت ہے۔ اس نظام رحمت کے لیے آج جمعیت علماء اسلام گلی گلی نگر نگر محنت کر رہی ہے تاکہ پاکستان کو وہ رحمتوں والا نظام